خاندان زارا پہ بواز بلند فرما. اللہم صل علی محمد علی محمد. لے تر خدا تا نام میں چلتا ہوں ابتدا. لے تر خدا تا نام میں چلتا ہوں ابتدا. ناطق زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ. ناطق زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ. یا علی یا فاطمہ یا حسن مرتبہ یا شاہ کربلا مولا مدد تو آ مولا مدد تو آ. تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو. تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو. ذکرِ علی سلاست و سارے جہان تو. بڑی مہربانی خالد اکبر اس عظیم عبادت دا ہم سب تو عظیم اجر عطا فرمائے. صلوات بواز بلند پڑھ دے. علی تے ساتھ حد اور حد تے ساتھ علی. علی تے ساتھ حد اور حد تے ساتھ علی. خدا تی ساری خدائی تے موزات علی. خدا تی ساری خدائی تے موزات علی. علی تو ایسے علی تو ایسی خدا نے فضیلتے بچی. علی تو ایسی خدا نے فضیلتے بچی. تہی ہے تیرا خدا تا تہی ہے ہاتھ علی. اللہ حیدری سلوات پر نجی. اللہم یاد بابا تیری ستاتی ہے. یاد بابا تیری ستاتی ہے تب سکینہ تو نیند آتی ہے. یاد بابا تیری ستاتی ہے تب سکینہ تو نیند آتی ہے. بی بی فرماتی ہے پتھروں پہ میں تیسے سو جاؤں. پتھروں پہ میں تیسے سو جاؤں تیرے سینے کی یاد آتی ہے.